है क्या नहीं बा? ये सब भी लो बैक ट्रैक के भाई नो। ऐसा एक दिन मुझे ना बोला हजरत क्या रखे सा सुनिया सब बराबर नमाज नहीं पढ़ते ना कया करेक्ट ही बोला तो इधर आ गया। मैं बोला अरे चोर कहां जाता आ गया। चोर कहां जाता? एक दिन चोर मेरे पास आया, हजरत क्या रहा तेरा किस्सा? चोरी करने हो? अरे मेरी झोपड़ी में क्या रे मिलेगा तुझे? चार मीनार को जा, ताजमहल को जा, बड़े बड़े है संगमरमर। हजरत खाली वहां देखने को मीनारे हैं, अंदर क्या भी नहीं, सब खाली। वहां गया तो क्या भी नहीं मिलता। तुम्हारी झोपड़ी में आता 1 रुपया तो मिला तो चाय पीने तो होता। वही साजबा उनके पास जा रही गया। किनके पास? किनके पास जाओ गया मैं? उनके पास की नहीं जा रहा रे। मस्जिदा फुल, सब फुल है ना रे, बुलारी ना रे नमाज। उनके पास नहीं जाओ। हमारे सुन्या के पीछे कहीं पड़ा गया। किसे? शैतान को। हजरत हाँ क्या है? खाली क्या भी नहीं, खाली शो मीनारे है। अंदर घुसा तो न ईमान है न इश्क है। उसके पास कहीं को जो मैं है सरकार उन है। मैं भी क्या जरी इबादत कर को आएगा 600 करोड़ साल कराया था। अब उन्होंने करे तो कितनी करेंगे? वहां गया तो वेस्ट करता। कहीं को खाली शो ऊपर है, सो अंदर क्या भी नहीं है। सुन्नी झोपड़ी में छंदे, उसके दिल में इश्क रसूल के हीरे है। तो स्वास्थ्य उन्हें शैतान भी सुनिया की पीछे पड़े। कहा पढ़ना सोच लिया हमें, उन्हें क्या कराते भी नहीं छोड़ते, पढ़ती नहीं, पढ़ना को नहीं बता रहा हूं, जरा कम पढ़ रही। नहीं क्या ऐसा भी होता तो गोया हमें सुनिया है नमाजा टेम्पो नमाजा, न्याजा टेम्पो न्याजा भी करना बा। नमाज में फुल मार्का नहीं मिलते, सर सजदे में दिल घर में मार्का मिलती क्या? फेल तो न्याजा करा तो 12वीं 11वीं सब भी सब फिल दे ब्लैंक्स फुल मार्का। 2 भी मिले रहेगा तो रैंक मिला तो जन्नत। जन्नत किसके रह लेगा? तो सुन्या का रेस्ट हाउस है क्या नहीं? तो लिहाजा दोस्तों बुजुर्गों हमें नमाज भी पढ़ना क्या नहीं बा? पढ़ती क्या नहीं बा? शाबाश, नमाज हमें पढ़ेंगे। इन सलाती टॉपिक है नमाज की, बोलना सुना मैं। अब आइएगा दोस्तों बुजुर्गों, एक और बात, हमें क्या करेंगे? नबी पे दरूद व सलाम पढ़ रहे क्या नहीं भी? पढ़ती क्या नहीं? एक जना बोला हजरत क्या रखे साहब, हम ना बोला तो अच्छा था। उन्हें जा को ऑटो वाले को, ड्राइवर को, रिक्शा वाले को, कॉलेज पढ़ते से हॉस्टल के बच्चा को बोलता, क्या बोलता? ए दरूदा नहीं पढ़ना, सलामा नहीं पढ़ना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये नहीं वो नहीं बोला उनको। मैं एक मिसाल देख बोलता हूँ, कई जगह यहाँ की नहीं बोला रहूंगा, जरा बोलता हूँ। कुत्ता सो को था, पत्थर में फेंका। कुत्ता पत्थर लगते जुट को कहां जाना काटने, उन्हें पत्थर को छोड़ को मुझे काटने आ रहा है। मैं बोला अरे कुत्ते, मैं तुझे लगा क्या? फिर तुझे कौन लगा? पत्थर। फिर पत्थर को छोड़ को मेरे पीछे क्यों? हजरत क्या है? मैं बता नादान नहीं हजरत, क्या किस्सा? पत्थर की मजाल क्या मेरे तक आने की? तुम्हें फेंको तो ना आया, इस वास्ते उससे छोड़ को तुम ना वार कया। अकल वाला नहीं क्या बाव ने? अब हमें दरूदा पढ़ रही, सलामा पढ़ रही, सब पढ़ी तो उसे तिड़ी क्या कई वो पढ़ रही कहता। मैं बोला रे कुत्ते अकल भी तेरे पास नहीं जा रही है। हम ना दरूदो सलामा पढ़ोगे तो कौन बोला? सो अल्लाह। तो अल्लाह को छोड़ को हमारे सुन्ने की पीछे कहीं पड़ा।
अल्लाह को बोलना, अल्लाह हमें कहीं को दरूदा सलामा पढ़ना का, तो अल्लाह को चाहता तो मैं क्या समझता हूँ तेरे अंदर कुत्ते को इतनी अक्ल है ले। तो कौन पढ़ो गया उसे छोड़ को पढ़ने वाले के पीछे पड़े, है नहीं। तो स्वास्थ्य दोस्तों वो चीजें की हमने जरूरत नहीं, हमें पढ़ते रहेंगे, हमारा गुलामी का हक है, हमें नमाजा भी पढ़ेंगे, दरूदा भी पढ़ेंगे, सलामा भी पढ़ेंगे, फातिहा भी करेंगे। एक और नुक्ता ये समझने के लिए, आजकल ईदों के लोग अच्छे ले बात दावनगिरी के पढ़े लिखे लोग ले हमारे तरफ खेड़ा में क्या कर रहे बोले तो चल रहा जो किस्सा तो ना मैं बोलता हूँ, चल रहा है आज भी किस्सा। क्या रे करना सुन्या को इन ज्यादा गरीबा सुन्या दिख रही सो क्या करना, ते काम करता क्या जरा जा पाया तो तुझे 1000 रुपये एडवांस कर्जे हंसना, क्या करना हजरत के, क्या भी नहीं, चुपके 40 दिन जा कहा गया, 1000 रुपये लेको गया, आते घर में झगड़ा, फातिहा नको दरूद नको काही पूरे काही, अब तक का तेरे बाप फातिहा दिला, दादा दिला, परदादा दिला, सब जने पूर के फातिहा करे, सब करे, तू क्या रहेगा। तो नहीं जी अब तक हमें गफलत में थे, मैं जा करने से जरा अच्छा हुआ, देखो बताओ नहीं अल्लाह बैठो। तो फितना हमें सुनना नहीं डाल रही सो उन्हों हमारे बच्चों को लग जाओ को बिगाड़ को क्या करे, झगड़े शुरू घर में, ये नको कर वो नको कर, एक भी बोलता ये करो करता, एक भी ये नको करो, क्या रे हमारे बाप करे सो गलती करे क्या, दादा गलती करे क्या, परदादा गलती करे क्या, है ना। फिर कैसा तू बोल रहा है कि जाका नहीं से तू बिगड़ा ना, जब तक नहीं गया था हमारा था। तो आजकल क्या किया जा रहा है दोस्तों बुजुर्गों, लालूच दिलाई जा रही है, पैसे की लालूच दिलाई जा रही है, और अपने बेटियों को सुनने के घर में रिश्ते करके ये फूट डालने की जो कोशिश की जा रही है। तो इस वास्ते दोस्तों बुजुर्गों, निकाह मोमिन का निकाह मोमिन से होता है, याद रखो, किसी गद्दार के साथ निकाह हो नहीं सकता, ये खास ख्याल करने की जरूरत है ना। निके भी अपनी बेटी बहू को भी लाना है तो सही सुन्नी और अकीदा के घर से लाए तो माहौल सुन्नियों का बनता, नहीं तो आज बहुत बिगाड़ आ चुकी है। एक चीज, दूसरी चीज अब एक भी जरा यहाँ भी जरा वो है, क्या है, अब एक आला हजरत को तो ये बच्चे बोलती, तुम्हें भी बोलती ना हजरत, आला हजरत का तो हमारे कर्नाटक में क्या दूसरे आलिमा मौलविया दरगाह बुजुर्गा नहीं क्या, फिर वो यूपी वाले का कई को ये ना पूछा, परसों रामदुर्ग बेलगाम के पास था वहां ये टॉपिक, मैं बोले यार दग्बी एक बात सुन रहे, बेशक आला हजरत अपनी जगह आला हजरत है, जो उनके हम ना कई को जरूरत है को तो जरा सुन। एक बीमारी यूपी में पैदा हुई है, हमारे दक्कन में नहीं, साउथ में नहीं, कर्नाटक में नहीं, कहा यूपी में पैदा हुई, कहा देवबंद में पैदा हुई, सहारनपुर में पैदा हुई, नदवा में पैदा हुई, दिल्ली में पैदा हुई। क्या रे बीमारी पैदा हुई, मिलाद शिर्क, फातिहा शरीक, ये हराम वो हराम ये हराम। ये हमारे इंडिया में हमारे कर्नाटक में ने पैदा हुई बा, हमें टनाटन सुन्या बा, 60 पीढ़ी से हमें फातिहा दिलाए, दरूद करे, हमारे बाप दादा परदादा सब सुन्या चले नहीं क्या बा। फिर ये बीमारी जो आई नहीं क्या, यूपी से पोर्टलैंड होने को कर्नाटक को आई, गलिया गलिया आई। क्या रही बीमारी हमारे कर्नाटक की नहीं ना, यूपी की ट्रांसफर होको कर्नाटक को आई है। हमें क्या करना, कान की बीमारी की वहां का इलाज करेंगे बोल को, हमें भी यूपी कुछ गए, बरेली शरीफ गए, आला हजरत को बोले सरकार तुम्हारे स्टेट की एक नई बीमारी हमारे स्टेट को ट्रांसफर हुई है, क्या बात है, फातिहा न को दरूद न को उर्सा न को ये न को, अरे ऐसा क्या, क्या करना कहते हैं, क्या तो बीमारी का इलाज दो, नुस्खा दो, ऐसा लग जा बा, क्या मसला के आला हजरत। आला हजरत अपना मसलक के आला हजरत को तो कोई नया मसलक नहीं, नया दीन नहीं, नया फिरका नहीं। याद रखो मसलक के आला हजरत क्या है, मिसाल उसकी शहद है सरका, शहद शहद है नहीं क्या बात, शहद में गुलाब भी है, चमेली भी है, मोगरा भी है, केवड़ा भी है, सारे फूलों का रस क्या है, शहद।
تو ویسا ہی مسئلے کے اعلیٰ حضرت بھی کیا ہے؟ ساری چیزوں کا خلاصہ کیا؟ اس کے اندر حنفیت بھی ہے، شافیت بھی ہے، مالکیت بھی ہے نا، حنبلیت بھی ہے، قادریت بھی ہے، چشتیت بھی ہے، نقشبندیت بھی ہے، سروردیت بھی ہے، ساری چیزوں کا خلاصہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے نہیں؟ وہ چیز اعلیٰ حضرت دیے ہمیں. سوچے بیماری بھی یو پی کی، نسخہ بھی یو پی کا، اچھا رہیں گا نہیں کیا بول کو ڈاکٹر بھی یو پی کے چلائے تاکہ بیماری کو جلدی پرکھتی ہوتا. ٹھیک ہے نہیں بات؟ تو اس واسطے جب تک یہ لوگ گھومتے رہیں گے، پھرتے رہیں گے، اس وقت تک ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت کی ضرورت ہے. اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے چاہتے ہو تو اعلیٰ حضرت کی تعلیمات کو عام کرو. سمجھ رہے ہیں کیا بات؟ اعلیٰ حضرت کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ بھی ایک ضرورت ہے سمجھنے کے لیے میں بول رہا ہوں، ہے نا. بعض لوگ ہم بولے تو بولو کیا بولو، ابھی ہمارے گاؤں میں بھی پیراں ہیں، نہیں بول کو نہیں. یہ بھی یاد رکھو آج کل بیماری یہاں ہے کہ نہیں کہ ہمارے گاؤں میں نکلی ہے، میرا پیر بڑا، تیرا پیر بڑا، تیرا پیر نکو ہے. یہ پیراں جھگڑے میں جانو کو سب پیراں برہا، کس کا پیر اسے پیارا، کس کا پیر اسے. سب بھی کرنٹ دکھتا کیا با، پھر کیا کرنا؟ کرنٹ کو دیکھنا تو یا تو بلب لگانا نہیں تو شارٹ کر لینا. نہیں مگر کرنٹ بنیا سو کا ہے تھرمل پاور کا. تھرمل پاور بنیا سو جوگ فال کا کرنٹ داونگیرے میں چمک رہا ہے، بلب لگائے تو نہیں کیا با. وہی ساج با مدینے کے تھرمل پاور کا نوری کرنٹ سارے پیروں میں ہے. کون محنت کیا میرکوری بنا، کون بڑا ٹوپلیٹ بنا، کوئی خطب بنا، کوئی ابدال بنا، کوئی خلندر بنا، اپنے اپنے محنت پر بنا. یہ چھوٹا بلب لے کے تو چھیڑنا کو چھیڑاتے بھی شارٹ ہوتا. تو سب پیراں برہا، کو سے پیر کو بھی بڑا چھوٹا بول کو سنیت میں گروپ نہ کو بناؤ. آج یہ بھی ایک نقصان سنیت کو پہنچ رہا، ہمارے آپس کا نئی اختلاف. میرے پیر کریکٹ، تیری پیر غلط نہ کو بول، کس کا پیر اسے کریکٹ. اور مرید کو فیض کب آتا؟ دھرتی پر اس کے پیر کے سوا کسی دوسرے کو کامل سمجھا تو فیض کٹ. ہر مرید کو یہ ضروری ہے کہ یہ تصور کرے کہ دھرتی پر میرے پیر کے سوا کوئی کامل نہیں، تو کس کا پیر اسے پیارا. برابر کیا بات بول رہا ہوں، سمجھ رہی ہیں؟ تو قادری ہے گھر میں، چشتی گھر میں، اشرفی گھر میں، رضوی گھر میں، تو کیا رہا تو تیرے پیر کیا بولیں کہ وہ تیرے گھر میں پڑھ لے. باہر نکلا تو سنی، لوگ کیا بولنا سنی جا رہا ہے کنا. تو کیا رہا تو تیرے گھر میں ہے نا. یہ اختلاف نہ کو لاؤ، پیراں کا اختلاف نہ کو لاؤ. پیراں سب سننا بات سمجھ رہی کیا بھائی؟ دیکھنے کے لیے میں بتا رہا ہوں، تم نہ میں الگ الگ دکھتا. خربوزہ دیکھا کیا الگ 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 پھانکاں دکھ رہی، کاٹا تو اندر یکساں. وہی ساج با یہ پیراں بھی کوئی چشتی، کوئی قادری، کوئی نقشبندی، کوئی کچھ ہونگا، اندر سب کا عقیدہ یہ کچھ ہے نہیں. تو تمہیں وہ ڈریسنگ دیکھو نو کو ان کے سر کا، انہوں کیسے رہے گا تو سنترا رہے سر کا، سنترے کا کریکٹ تھا، یونیفارم کریکٹ ہے. سنترا کھولے تو اندر پھانکاں پھانکاں، ان کا عقیدہ الگ الگ رہتا ہے نہیں. اس واسطے یہ پیروں کے بارے میں گروپ نہیں بننا. ہماری سنیت کو آج نقصان بہت جگہ میں ہر جگہ یہ بول رہا ہوں. کیا بول رہا ہوں کہ سنیا ہے ذرے تھے نہیں، اسے گروپ کرنا تو کیا کرے لوگوں کا. تو یہ پیر کا الگ، ان پیر کا الگ، اس کے پاس ان جاتا اس کے پاس نکوبا. کس کا پیر اسے ہے نہیں. ہر پیر کی عزت کر، محبت تیرے پیر سے کر، ہے نا. کئی بار میں بولا ہوں ہر جگہ، لڑکی کو بچی کو شادی کر کو دیے تو انہیں گھر کو گئی تو دلہن کیا کرنا؟ دیور کی عزت کرنا، جیٹ کی عزت کرنا، سسرے کی عزت کرنا، مگر محبت اپنے شوہر سے کرنا. تو ہمیں بھی سب پیروں کی عزت کریں گے، محبت اپنے پیر سے کریں گے. تو یہ اختلاف کو نکالو. آج کل یہ بہت بری بیماری آئی ہے، سنیوں میں گھس گئی سو بیماری. باطل جماعت ہستی انہوں لڑ لے رہی لے با، انہوں یہ کہتے، انہوں وہ کہتے، انہوں قادری کہتے، انہوں چشتی کہتے، یہ کہتے. یہ جھگڑے نکو با. سب پیراں کس کا پیر اسے پیارا ہے نہیں با. اختلاف کو دور کرو. دوسری بات،
اکابر علماء کرام کے اختلافات تو ہمیں نہیں لینا، ہمیں چھوٹے اتنا ہماری عقل بتی نہیں، وہ بڑے بڑے عالمہ مفتیاں جانے انہوں بحث کریں دے، ہمیں پریکٹیکل کیا کام کرنا کی جو چیز عشق رسول ہمیں دلاتی وہ چیز اچھی، جس میں سنت رسول زندہ ہوتا وہ سنت ہم نہ اچھی ہے نا، اختلافات میں ہمیں نہیں جاننا، یہ یاد رکھو۔ تو ان صلاتی و نسکی قربانی، یہ مہینہ کون سا با؟ حج کا۔ ہمیں اہل سنت الجماعت والے زمان سے بھی برکت لیتے، مکان سے بھی برکت لیتے، ہمیں نسبتاں والے ہے نا، اسلام یادوں کو مٹانے نہیں آیا، اسلام یادوں کو منانے کے لیے آیا ہے نہیں۔ ہمیں حج کو جاری نہ با حج کرنا نہ زندگی میں ہر مسلمان مرد اور عاقل بالغ پر صاحب انصاف پر فرض ہے۔ کوئی صاحب حیثیت رکھتا ہوا حج کو نہیں گیا، ایسا مرا تو یہودی موت مرا۔ حج کو جانا نہیں کیا باپ؟ جاتے گے نہیں باپ، فرض ہے تو جانا بے باپ۔ حج کو گئے، حج کیا ہوا؟ حج کسے بولتے؟ زندگی میں ایک بار فرض ہے، کیا رے کرنا؟ مخصوص دنوں میں مخصوص جگہ پر مخصوص کام کرنے کا نام حج۔ وہ ٹائم کو وہ جگہ کو وہ کام کریا تو چنے حج۔ کیسا؟ 9 تاریخ کو جانا، ایک انبا کا عرفات کے میدان کو 9 تاریخ کو گیا تو حاجی، کون تو 10 کو گیا تو حاجی نہیں، 8 کو گیا تو حاجی نہیں، 9 تاریخ کو جو ظہر سے لے کو سورج ڈوبنے تک عرفات کے میدان میں انہیں رہنا، ہوش میں رہا تو کیسا رہے گا؟ تو ایسا جیسا ابھی ماں پیٹ سے پیدا ہوا، سارے حقوق اللہ اس کے معاف، مغرب تک رہنا مگر مغرب کی نماز نہیں پڑھنا۔ قرآن بول رہا ٹائم پر نماز پڑھو گا تو، مگر حضور یہاں مغرب نہیں پڑھ رہی، انتظار مغرب تک مگر مغرب نہیں۔ چلو مزدلفہ کو، یا رسول اللہ اللہ کا حکم ہے ٹائم پر نماز پڑھنا، پھر عرفات جیسا میدان ہے نا، عرفات کا میدان یوم الحج، حج کا دن، مگر اس دن وہاں نماز نہ پڑھی جائے۔ واپس چلو مزدلفہ، وہ میدان چٹیل میدان، وہاں جا کو کتنی رات تو بھی رہندے، مغرب پڑھ کو عشاء پڑھنا، مغرب عشاء ملا کو پڑھنا، مغرب پڑھتے سلام پھیرتے پھر فرض پڑھنا، فرض عشاء کی ٹائم آدھی رات ہو گئی نا حضرت، مغرب کا ٹائم گیا، نئی بات کتنی آدھی رات تو بھی رہندے تو پڑھنا سو ادا خزانی، کہ مغرب تک انتظار کرا کو کئی کو نماز نہیں پڑھے، پھر وہاں مزدلفہ میں جا کو کئی کو پڑھے، آدھی رات کو کیوں پڑھے؟ اور وہ بھی حضور مسکرائے، صحابہ حیران ہوئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب تک تو آپ کے آنسو جا رہے تھے، آپ رو رہے تھے، آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ قربان جائیے گا، آقا نے کہا کہ ابھی جبریل امی آئے ہوئے تھے، میرا محبوب عرفات کے میدان میں رو رو کے دعا کر رہا تھا، یا مالک مولا میری امت کے حقوق و لباد بھی معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ عرفات کے میدان میں حقوق اللہ معاف کیا تھا، حقوق و لباد نہیں معاف کیا، تو میرے سرکار نے اے اللہ تو حقوق و لباد میرے امت کی نہیں معاف کر رہا ہے، مغرب نہیں پڑھوں گا، ریٹرن جاؤں گا۔ مغرب نہیں پڑھے کیوں؟ رو رو کے دعا کر رہے تھے حقوق و لباد کے لیے، قانون نہیں آیا، مصطفیٰ نکل گئے۔ یہ میرے محبوب کا اختیار تھا، جب چاہے نماز پڑھو، جب چاہے لوٹا لو۔ گئے مزدلفہ میں، ہنس رہی مسکرا رہی، صحابہ پوچھے یا رسول اللہ ہنسنے کی وجہ کیا ہے، مسکرانے کی؟ قربان جائے گا، حضور نے کہا ابھی جبریل امی آئے ہوئے تھے، جبریل نے پیغام دیا ہے کہ جو بھی نبی کا امت تھی یہ تاریخ کو مزدلفہ میں قیام کرے گا، اس کے حقوق و لباد بھی معاف۔ یہ قانون آیا تو شیطان رو رہا تھا تو میں مسکرا رہا تھا۔ دیکھ بات تو کہتے کی دعا مانگ لے، کہتے تو بھی نمازاں پڑھ لے، کہتے تو بھی طوافاں کر لے، مگر حقوق اللہ حقوق العباد طواف میں مکے میں نہیں معافی ہے، پھر کہاں معافی ہے؟ وہ جگہ کو گیا تو معافی ہے، عرفات میں گیا تو حقوق اللہ معاف، مزدلفہ میں گیا تو حقوق العباد معاف۔ تو مطلب کیا؟ کئی کو رے معاف، دوسری جگہ کئی کو نہیں معاف،
عرفات کا میدان نسبت والا، آدم اور حوا ایک دوسرے کو پہچاننے سے جگہ، عرفات پہچان کی جگہ، جبل رحمت پر آدم اور حوا کی ملاقات ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کو وعدہ پسند آ گئی. قیامت کی صبح تک یہ تاریخ کو جو بھی اولاد آدم ایمان کی حالت میں عرفات میں 5 منٹ کے لیے بھی ہوش میں قدم رکھے گا، اس کے سارے حقوق اللہ معاف. کیسے معافی ہے؟ نسبت سے معافی ہے. حقوق العباد دی. اب یہاں ان کیا بولتا نہیں جی یہ سب بھی تبرکہ گبرکہ یہ سب بھی کیا بھی نہیں کہتا. ایک حاجی میرے ساتھ آیا تھا حج کو، زمزم کب آیا حیدرآباد رے گیا تو کیا رے کرنے آیا حج کا تو کیا بات کر رہے بوسا کسے؟ اسود کو، حجر اسود کو. کیا حضرت کے مجھے حج کرنے بلا رہے ہیں، کیا پھتران دکھا رہے؟ ارے حج کو بوسا کر بھی تو پتھر کے اطراف پھر تو، کعبے کے اطراف پھر تو، اور بوسا کر کسے؟ سنگ اسود کو. یا اللہ کئی کو کرنا حضرت نہیں، انسان کر رہے تو کریا تو تیرے سارے گناہ معاف. وہ بولا کیسا؟ میرے مصطفیٰ کرے ہیں نسبت والا پتھر تو دی کر، اگر تو سنگ اسود کو اگر بوسا کرے گا تو حدیث میں آتا ہے یہ سنگ اسود پتھر ہے، بے جان ہے، بے زبان ہے، مگر قیامت کے دن اللہ اسے زبان بھی دیتا ہے، اللہ اسے آنکھ بھی دیتا ہے. یہ قیامت کے دن ریکمینڈ کرے گا مالک مولا فلاں بن فلاں مجھے بوسا کریا تھا تو اسے بخش دے. پتھر اس نے کیا بات، چھوٹا پتھر نے کیا جی، سنگ اسود دیکھنے بے جان بے زبان ہے. اب تک کتنے لوگ بوسا کرے رہیں گے؟ کروڑوں اربوں خربوں سب ملینز لوگ بوسا کریں. قیامت تک بھی کتنے کے لوگ کرنے والے نہیں. وطیاں کے نام کیسا یاد رکھتا رہیں گا؟ وطیاں کے نام والے کو ریکمینڈ کرتا وہ پتھر کرتا کیا نہیں با؟ حدیث ہے نا با؟ کیسا کہ حضرت کیا ارے دیوانے معمولی ایک سم کارڈ میں میموری کتیاں کیا رہی نا با تو کلک کرا تو اس کا زیادہ تو معمولی تیرے سم کارڈ میں اتنا میموری پاور رہا تو پھر اللہ بنایا سو سنگ اسود میں میموری نہیں رہتی کیا بات ہے نہیں. تو پھر پتھر کو بوسا کر کئی کار ہے پتھر نسبت والا. جب پتھر کو بوسا کرتا ہے تو تیرے سارے گناہ کو بخشاتا ہے. اور جس کی نسبت میں یہ پتھر کو عظمت ملی اگر ان کا ادب و احترام کرے گا تو کیا کیا نہیں ملے گا. وہ بھی پتھر یہ کیا رہے سامنے دکھ رہا کیا کیا یہ دکھ رہا کیا رہی ہے مقام ابراہیم ایک پتھر ہے. مقام ابراہیم پتھر ہے. اس کے پر ابراہیم خلیل اللہ کھڑ کو کعبہ بنائے تھے نکابہ. اس پر پاؤں کے نشان ہے. پاؤں کے نشان ہے. پتھر اشنا بھائی حج کرنے جا رہا کیا ہے پتھریں دیکھنے جا رہا ہے. اور وہ بھی سعودی گورنمنٹ کیا کرے اسے بڑا ایک ڈوم بنا کو رکھے گلاس کا لاکھوں روپے خرچہ کر کو کئی کی حفاظت کر رہا انہیں نسبت کی ہے نا. حضرت خلیل اللہ کے پاؤں کی نسبت پتھر کو ہے. پتھر کو ایسا تو خلیل اللہ کئی پتھر کو چلے کون سے پتھر کو بھی نشان نہیں. یہ پتھر کو کئی کو تو ابراہیم خلیل اللہ یہ پتھر کو کھڑ کو دعا کرے اللہ میری نسل سے امام الانبیاء کو دے. نعت مصطفیٰ پڑھے نبی کا ذکر کرے تو اللہ بلائے پتھر تو گواہ بن جا قدم کو لے لے قیامت کی صبح تک آنے والے کو پتا چلے یہ پتھر ذکر مصطفیٰ کی نسبت سے عکس دیا. یہ پتھر معمولی نہیں. اللہ فرماتا اسے مصلی بنا لے اس کی طرف نماز پڑھ لے. مصلی کی طرف نماز پڑھنے کے بعد حج کرنے جا رہا کیا پتھران کی طرف دیکھنے جا رہا ہے وہاں بھی پتھر کئی کہہ رہے گا تو پاؤں کی نسبت خلیل اللہ کا پتھر ہے کیا باغ ہے نا. مقام ابراہیم پاؤں کی برکت اور وہاں سے ادھر آ نماز پڑھا زمزم پی رہے. زمزم کیا حضرت پی با یہ بھی قدم کی برکت. مقام ابراہیم بھی قدم کی برکت. زمزم اسماعیل ذبیح اللہ کا پیر لگنے سے زمزم آیا تھا نا تو زمزم بھی کیا ہے
तबर्रुक है, जमजम क्या है, निस्बत वाला है, ये पानी को तुझे खड़को पीना, वो भी कदम की बरकत। चल बा सफा मरवा पो दौड़ रहे गया, ये क्यों दौड़ना, ये भी कदम की बरकत। बीबी हाजरा दौड़े थे, सफा मरवा भी फत्तार, संगे असवद भी फत्तार है ना बा, मुकाम इब्राहिम भी फत्तार। ये सब पत्थरों की ताजीम तुझे करना होगा। शायरुल्लाह की ताजीम करेगा तो तेरे दिल का तकवा होगा। शायरुल्लाह क्या है, सफा व मरवा ली शायरुल्लाह, ये पत्थर अल्लाह की निशानी क्यों बना, एक महबूब बंदी की कदम की निस्बत से है ना बा। पत्थर की ताजीम करना ना जी, सफा मरवा की ताजीम करना ना, दौड़ना ना। अब वो भी उन्होंने क्या की दौड़े थे, ले बच्चे को पानी नहीं मिला को दस तू कहीं दौड़ रहा है, तू दौड़ा तो तेरा हज के दिनों में सही करना वाजिब है ना। कहीं को दौड़ रहा है, क्या करने गया, हज को हज करने गया, क्या महबूब बंदों की अदा को जिंदा करने गया है ना, या महबूब बंदों की निस्बत नको करता। फिर तो सही प्योर रहा तो निस्बता नहीं किया तो सफा मरवा तो सही करना नहीं। क्यों, एक महबूब बंदी की अदा को याद दिला जा है नहीं। उन्हें क्या करा बुढ़े खां, वो लेको पानी जमजम के कैन भर को ढोरा, कई को हजरत की तकलीफ पड़ रही गया नहीं, बात तबर्रुक गया। कहाँ लग जा रहा है, इंडिया को, कहाँ फ्लाइट में, क्या हुआ, कई को ऐसे तबरुक रही है तो निस्बत की वजह से ये पानी तबरुक बोल को, यहाँ की निस्बत, खाजा की निस्बत, गौस की निस्बत का तो शिरिक का था, फिर वो जमजम को क्यों ढोको ला रहा है। लाखों क्या बोलता, मक्के का तबरुक का था, मस्जिद में लाख बांट रहा, क्या रही है, तबरुक का था। फिर तू तबरुका लाया तो शिरका नहीं कहते, हमें दिए तो तिड़का। मदीने को आया, बूढ़े हाँ खजूर हो रहा है, क्या रहेगा तो खजूर कहेगा। कई को लग जा रहा इंडिया को बम्बई में नहीं मिलते क्या, नहीं हजरत मदीने का खजूर का था, मदीने की निस्बत का कहता। फिर तो निस्बतां के तबरुकान ढोको लाया तो तुझे क्या भी दिखता नहीं, हमें निस्बतां की चीजें दी तो कई को बात तुझे गुस्सा है क्या नहीं। उन्होंने भी ला रही क्या नहीं, उन्होंने भी काम करती, जरा छुपको करती, हमें खुल को करती, हमें बोसा करते नहीं क्या, हुजूर का नाम आया तो करती क्या नहीं बा, पीरा के हाथां चूमती नहीं, बुजुर्गों के हाथां चूमती नहीं, माँ बाप के हाथां चूमती नहीं। उन्हें क्या बोलता है, ये सब शिरिक साहब, ये सब नहीं करना कहता। कई को रे कया है कि अल्लाह का ताजीम करने का मैं क्यों करते साहब, गैरुल्लाह को बोसा क्यों जी लेती करा, तू भी ले रहा क्या नहीं बोल, तो रातों को ले रहा, हमें दिन को ले रही। बच्चे को बोसा कर रहा नहीं क्या, फिर बच्चा अल्लाह क्या रहे, फिर तू है मोहब्बत नहीं करता, तू बच्चे की बीवी की मोहब्बत में बोसे करा तो शिरिक नहीं करते, हमें मुस्तफा की मोहब्बत में करे तो तुझे शिरका कहीं गुबा। ठीक है नहीं, तू भी कर रहा, हमें भी कर रहे, हमें छुप को नहीं करते, खुल को करते, तू छुप को कर रहा है। उन्होंने करे तो क्या भी बुरा नहीं करता, हमारे पर नुकता चाहिए। हमें पेंडाल डाले, लेटान डाले, मिलाद का जलसा, ये सब भी तो ये सब वेस्ट करे ना सब, कहीं को लगाए छिपके। वो एक मदरसे को चंदा देना था, बेटी की शादी क्या था करना था, ये कहीं को था। ठीक है जी, अब ये सब 11वीं करती 11वीं करने में एक दिन नहीं हजरत खा रहे 11वीं का, तो नहीं हजरत नहीं खाता, कई को रे क्या हमें नहीं, तुम्हें बकरा क्या बोल को लाए, 11वीं का गया काटते खुद क्या, तो 11वीं का बोल को काटा क्या बा, काटते खुद बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर बोल को अल्लाह के नाम को काटा। हजरत कह तुम्हारी नीयत क्या, मेरी नीयत गौसे पाक को राजी करना, बकरा काट रहा हूँ अल्लाह के नाम से, बिरयानी पका को फातह दिला कर खिला रहा हूँ, कहीं को मेरा गौस राजी होना, वो तुम्हारी नीयत, वो शिरिक हजरत तुम्हारी नीयत का था, तुम्हारी नीयत क्या गौसे पाक नहीं क्या, वो शिरिक का नजदीक